बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे और दुनिया और आखिरत की सारी बलाइयाँ अता फरमाए और दुनिया में नेक काम करके जन्नत खरीदने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे बच्चों, जन्नत के 100 दर्जे होते हैं और हर 2 दर्जे एक दूसरे से इतनी दूरी पर हैं जितना कि आसमान और ज़मीन का फासला है। और बच्चों, सबसे आला दर्जे का नाम जन्नतुल फिरदौस है। इसी जन्नतुल फिरदौस में से जन्नत की 4 नहरें भी निकलती हैं और जन्नतुल फिरदौस के ऊपर अल्लाह ताला का अर्श है। दुआ है अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों, आइए आज हम पारा नंबर 15 का आगाज़ करते हैं। सूरा बनी इसराइल की आयत नंबर 1 का तर्जुमा ये है, अल्लाह की ज़ात पाक है जो अपनी कुदरत की निशानियाँ दिखाने के लिए अपने बंदे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा से मस्जिद अक्सा यानी बैतुल मक़दस ले गया। ये वो जगह है जो बरकत वाली है। प्यारे बच्चों, इस आयत से हमें पता चलता है अल्लाह ताला कुदरत और शान वाले हैं, जो चाहते हैं करके दिखाते हैं। और अल्लाह ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ निशानियां दिखानी थी, जैसे कि जन्नत और जहन्नुम भी दिखाए गए और अल्लाह ताला ने उनको मेराज की सैर कराई। क्यों कराई? ताकि दिल के पुख्ता यकीन के साथ अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाएँ। जी प्यारे बच्चों, ज़मीन व आसमान और सब कुछ अल्लाह का पैदा करदा है, मगर हम सब अल्लाह के मुख्ताज हैं। अल्लाह जो चाहे कर सकता है। जी प्यारे बच्चों, आइए देखते हैं वाक़या मेराज कब हुआ। कहते हैं नबूवत के 12 साल बाद हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चचाज़ाद बहन उम्मे हानी के घर आराम कर रहे थे कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम बुराक लेकर हाजिर हो गए। बच्चों, बुराक एक परों वाला जानवर है। आप इसे घोड़े की तरह समझ लें, वल्लाहु आलम। बुराक पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हो गए। बुराक उनको पहले खाना काबा से बैतुल मक़दस लेकर गया, जिसे मस्जिद अक्सा भी कहा जाता है। प्यारे बच्चों, मस्जिद अक्सा बहुत सारे नबियों का किबला भी रही है। इस मस्जिद में हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे नबियों को नमाज पढ़ाई और इमामत करवाई। मस्जिद अक्सा से जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आसमानों पर गए। हर आसमान पर दरवाज़ा खुलता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नबियों से मुलाकात करते थे। फिर आप सिदरतुल मुंतहा तक पहुंच गए। प्यारे बच्चों, सिदरा बेरी के दरख्त को कहते हैं। यहाँ से आगे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं जा सकते थे। उन्होंने कहा कि अगर मैं इससे आगे जाऊँगा तो मेरे पैर जल जाएंगे। लिहाजा वहाँ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी सवारी ली, जिसका नाम रफ रफ था। ये सवारी आपको अल्लाह ताला के पास लेके गई। इसका ज़िक्र इंशाअल्लाह हम सूरह नजम में भी पढ़ेंगे। जी प्यारे बच्चों, जब अल्लाह ताला से आपकी मुलाकात हुई तो 5 नमाज़ों का तोहफ़ा मिला और सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयात मिली। और बच्चों, अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत और जहन्नुम भी दिखाई और ये भी एहसान फरमाया कि जो लज़्ज़त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या मेराज में अल्लाह से मुलाकात करके हासिल हुई, वही मज़ा उनसे कहा गया कि नमाज में मिलेगा। जी प्यारे बच्चों, हमें भी सजदों में अल्लाह से मुलाकात का तसव्वुर करके नमाज़ पढ़नी चाहिए, क्योंकि नमाज में अल्लाह ताला से मुलाकात हो जाती है। इसीलिए तो कहा जाता है नमाज इस तरह से पढ़नी चाहिए जैसे हम अल्लाह ताला को देख रहे हैं। और अगर ऐसा ना कर सकें
تو پھر نماز اس طرح سے پڑھنی چاہیے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ پیارے بچوں، معراج کا واقعہ رات میں ہوا تھا اور تہجد کی نماز بھی رات میں پڑھی جاتی ہے، لہٰذا اگر ہم 5 نمازوں کے ساتھ ساتھ تہجد بھی پڑھیں گے، دعائیں بھی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں گے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت بھی حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ پیارے بچوں، آئیے اب ہم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 13 اور 14 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے ہر انسان کا شگون یعنی اس کی قسمت، اس کے اعمال کو کتاب کی شکل میں اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے، یعنی وہ جو کچھ بھی کرے گا وہ سب اس کے گلے میں لٹک رہا ہوتا ہے، اور قیامت کے دن ہم وہ کتاب اس کو نکال کر دکھا دیں گے، وہ اسے کھلی کتاب کی طرح پائے گا اور اسے کہا جائے گا اپنا نامہ اعمال پڑھ لو اور اپنا حساب لگانے کے لیے آج تم خود ہی کافی ہو۔ پیارے بچوں، ان آیات سے بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا نظام بہت ہی عدل کے ساتھ چلا رہے ہیں، یعنی کسی پر کسی قسم کی زیادتی یا ظلم نہیں کرتے۔ اگر کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جائے، کوئی مشکل یا مصیبت آ جائے تو وہ کیوں آتی ہے؟ جی پیارے بچوں، سچے مسلمان پر آزمائش تو آ سکتی ہے اور اس کے برے اعمال کا بدلہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر ایک انسان ہر ایک سے بد اخلاقی سے پیش آئے گا، برا سلوک کرے گا، غلط فیصلے کرے گا، برا بھلا کہے گا، تو یہ سب اس کے گلے میں لٹکی ہوئی کتاب میں لکھ دیا جائے گا، جسے نامہ اعمال بھی کہتے ہیں۔ اب آخرت کے ساتھ ساتھ دنیا میں بھی اس کی ہر برائی کا بدلہ اسے ملتا رہے گا، جبکہ کچھ بے وقوف اور نادان لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم پر بڑا ظلم کر دیا، مصیبت نے ہمارا ہی گھر دیکھ لیا ہے، یا پھر یوں کہتے ہیں کالی بلی سامنے سے گزر گئی، اس کی شکل دیکھ لی، اس لیے ہم پر مصیبت آ گئی۔ حالانکہ بچوں، اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ جو بھی ہمارے ساتھ برا ہوتا ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے بھی کسی نہ کسی کے ساتھ برا کیا ہوتا ہے، وہ اچھا یا برا عمل لکھ کر ہماری گردن میں لٹکا دیا جاتا ہے۔ جی پیارے بچوں، اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے ہر انسان کو اچھائی یا برائی کرنے کا اختیار دیا ہوا ہے، اس کی مرضی ہے کہ وہ اچھائی کرے یا برائی کرے۔ اب اگر وہ برائی کرے گا تو اس کا بھی بدلہ پائے گا، اچھائی کرے گا تو اچھا بدلہ پائے گا، صرف دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی بدلہ پائے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے اور دوسروں سے اچھا برتاؤ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی پیارے بچوں، آئیے اب ہم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 111 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں، اور اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا، نہ کوئی اس کی بادشاہی میں شریک یعنی حصے دار ہے، اور نہ ہی اللہ عاجز اور کمزور ہے کہ اسے کسی مددگار کی ضرورت ہو، لہٰذا اللہ کو بڑا جان کر اس کی بڑائی بیان کرو۔ پیارے بچوں، اس آیت میں شرک کی نفی کی گئی ہے۔ پیارے بچوں، شرک کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا ماننا، اللہ کے سوا ان خداؤں سے بھی دعائیں کرنا۔ اس آیت میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ شرک نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر عیب اور کمزوری سے پاک ہے۔ اللہ کی شان بہت ہی اعلیٰ اور برتر ہے۔ دنیا میں انسان بیٹے کی خواہش کرتا ہے، جو دراصل کمزوری کی علامت ہے کہ بیٹا ہوگا تو بڑھاپے میں ہماری مدد کرے گا، مگر اللہ کو تو کسی مددگار کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو اکیلا ہی سارا نظام چلا رہا ہے۔ اس آیت میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ شرک نہ کرو، اللہ کی کبریائی اور بڑائی کو مانو، صرف اللہ کی حمد و ثنا کرو، صرف اللہ ہی سے دعا مانگو، ہر نیکی کا کام صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو،
مدد بھی صرف اللہ سے مانگو، نہ کسی قبر پر جا کر مانگو، نہ کسی زندہ پیر سے مانگو۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے شرک سے بچائے، آمین۔ جی پیارے بچوں، الحمدللہ آج ہمارا پارہ نمبر 15 مکمل ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی بار پارہ نمبر 16 پر بات ہوگی۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔